السلام علیکم فرینڈز، کیا حال ہے؟ تو کچھ اچھا ٹھیک ہے سنی نے بھائی یوٹیوب چینل اگر سرائی کی کلاس یہ ایسا میں نے پایا ہے جو پاس ہم بھائی تھے وہ اپنے باپ کو پٹرول پائپ بھینے آئے تو سارے سنتی نال ہی روپئے ہاں جو پاس ہم بھائی تھے دوسرے بھائی تو تب میں جیتے رہے ہیں بہت بڑھیا ٹیم ہے انڈیا پٹرول دکھا پٹرول تو اساں اپنے راجن شاہ موڑ تو نکل دے پئے ہیں تو آگے پٹرول کو ایسے تو ان بھی ایک مرنے پر ملتے پئے ہیں تو میں بھی کہنے ہیں وہ ہی زبردست میں چلا جائے تو فرنٹ دوستہ جو پاسم اگر میں پنچر مار دینا تو آگے بھائی استاد یاسین صاحب آواز سنتے پئے ہو تو مہربانی کر کے گراؤنڈ میں جاؤ ساری ٹیم تھی اس طرح بیٹھی ہے تھی پانی شانی پینی بھی تو اتنی نظر میں چھے پیا ٹیم ہی دس ہے دس ہے ناس تو صحیح یکے آدھے بھائی بھائی مردے کیوں ہی بھائی بھائی چنگا کھڑا ہے یار سروس کر رہے ہیں شباز شوکر شباز شوکر شباز آوار سر زندہ بہت کیا بہت ہے تقریب سے مولانا نواز سے ملک سر فراز امان سے ملک مشتاق امان سے چودھری فاروق ممبر سے مربانی پیارے بھائی بھائی سے باب اجواد نبی سعودی سے شکریہ کیا بات ہے زندہ باد بار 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 شاباش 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 جاگو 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 بسم اللہ بسم اللہ پیمان پیمان شاباش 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 ہاں ہاں رانا صاحب رانا صاحب نہیں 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 ملک مانی مان صاحب آیا مان آیا کاٹو سے زندہ باد شاباش کاٹو شاباش شاباش قریشی شاباش بسم اللہ بسم اللہ شاباش رانا صاحب زندہ باد بڑے چھ واسطے زندہ باد زوردار باریاں زوردار باریاں لاؤ سکس پیک دونوں ٹیم والے کھلاڑی سے بات زندہ باد اس وقت جناب کے سامنے پہلا پہلا سمی فائنل فائنل اس مجھول شہین کلام دی مکمل سیٹ ہے شابہ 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 امان امان جا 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 نبال کرے سیوائے پلک سائے بھائی بھائی رانا بھائی بھائی تاریہ شابہ شرانہ سے مجود ہے ملک مانی امان شرانہ سے مجود ہے ہائے ہائے ہائے
شاباش رانا صاحب شاباش کیا بات ہے کیا گلجناب جناب ہاں ہاں شاباش شاباش نہیں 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 ناٹ پڑھ رہی نہیں کیا گو جا گو رکھ سے بات جا گو شاباش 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 ٹٹ مار مرتا با بسم الله بسم الله ماري شاباش تاريا هانيرا وقاص بشاري سيسكي اباطي شاباش قريش شاباش باي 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 شاباش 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 Thank you.
مان كان بابنا عزت ماں پیارے بھائی ملک شاہ کا صاحب خوش ہوتے اپنے ملک صاحب کرسی پوری واں ساتھ اچھا شاباش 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 شباب
آباد ہے بہت اچھے جی شاکر ازران کو شامل کوئی نہیں قریشی دی نال حق بڑھ دیئے ایک دفعہ زوردار تالیاں زوردار تالیاں اور سے کروانے ہم سا سوئی دے رہے ہیں جو اللہ
ولكن هناك